عوام کے لیے مایوس کن بجٹ، کاروباری طبقہ پریشان، مہنگائی کا جن بے قابو، ہر شعبے کی چولیں ہل گئیں۔ حالات حاضرہ سے باخبر رہنے کے لیے امت ڈیجیٹل کو لائک اور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ہٹ کریں تاکہ خبر سے بروقت آگاہ ہو سکیں۔ وزیر خزانہ نے گزشتہ روز 18,877 ارب روپے مالیت کا بجٹ پیش کر دیا۔ بجٹ کسی بھی ملک میں اگلے ایک سال کے لیے معاشی کارکردگی کے اہداف کا تعین کرنے اور معیشت چلانے کے لیے اقدامات تجویز کرنے کی مشق ہوتی ہے۔ پاکستان میں گزشتہ 3 برسوں سے جس طرح کا معاشی جمود طاری ہے، معیشت کا پہیہ چل نہیں رہا، صنعتیں بند ہو رہی ہیں، کاروباری طبقہ پریشان ہے، مہنگائی کا جن بے قابو ہے، توانائی کی قیمتیں خطے میں سب سے زیادہ پاکستان میں ہیں، جس نے ہر شعبے کی چولیں ہلا دی ہیں، ایسے میں امید تھی کہ حکومت بجٹ پہ کچھ ایسے اقدامات کا اعلان کرے گی جس سے کم از کم معیشت کا پہیہ چلنے لگے۔ تاہم صنعتی شعبہ ہو یا تعمیراتی، عوام ہو یا تاجر، کسی بھی جانب سے بجٹ پر اطمینان کا اظہار نہیں کیا گیا۔ حکومت کا میزانیہ بتاتا ہے کہ اگلا مالی سال ملک پر قرضوں کا بوجھ مزید بڑھائے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی میں 20 روپے کا اضافہ ملک میں مہنگائی کی نئی لہر کا سبب بنے گا۔ اسی طرح وزیر خزانہ نے بجلی کے شعبے میں سرکولر ڈیٹ میں اضافہ نہ ہونے کا اعلان کیا ہے، جس کا واضح مطلب ہے کہ بجلی مزید مہنگی ہونے جا رہی ہے۔ تیل اور بجلی مزید مہنگی ہونے سے ملک میں ہر چیز کی قیمت بڑھ جائے گی اور افراط زر کی شرح میں جو عارضی ٹھہراؤ آیا تھا وہ ختم ہونے کا خدشہ ہے۔ ملک میں صنعتی شعبے کے علاوہ تعمیراتی صنعت روزگار کی فراہمی کا بڑا ذریعہ ہے۔ اس شعبے سے 35 سے زائد صنعتیں بھی چلتی ہیں۔ گزشتہ 2 برسوں سے یہ اہم شعبہ بھی جمود کا شکار ہے۔ امید تھی کہ حکومت بجٹ میں اس شعبے کے لیے کچھ مراعات کا اعلان کرے گی، کیونکہ کاروبار چلنے پر ہی حکومت کو بھی ٹیکس حاصل ہوتا ہے، مگر اس کے برعکس ایک طرف تعمیراتی شعبے پر ٹیکس کی شرح میں بے پناہ اضافہ کر دیا گیا ہے تو دوسری جانب سیمنٹ پر بھی ٹیکس بڑھا دیا گیا۔ اسی طرح اگر بجٹ کا عوامی پہلو سے جائزہ لیا جائے تو پولٹری سمیت مویشیوں کی خوراک مہنگی ہونے سے گوشت کی قیمت مزید بڑھنا یقینی ہے۔ چینی پہلے ہی 150 روپے کلو کے قریب فروخت ہو رہی ہے، جو بلند قیمت ہے، اور چند روز قبل حکومت نے 1.5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی جو اجازت دی ہے، اس سے قیمتوں میں پہلے ہی اضافے کا خدشہ ظاہر کیا گیا تھا۔ اب رہی صحیح کسر حکومت نے چینی پر بھی ٹیکس بڑھا کر پوری کر دی ہے۔ ملک میں خواندگی کی شرح پہلے ہی کم ہے اور پاکستان کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں بچوں کی بڑی تعداد اسکولوں سے باہر ہے۔ ایسے میں تعلیمی شعبے کو رعایتیں دینے کی ضرورت تھی، لیکن یہاں بھی حکومت نے کاغذ اور اسٹیشنری مہنگی کرنے کا بجٹ میں سامان کر دیا ہے۔ طبی آلات پر بھی رعایت ختم کر دی گئی، جس سے یقینی طور پر علاج مہنگا ہوگا۔ اسی طرح تنخواہ دار طبقے کے لیے انکم ٹیکس جس شرح سے بڑھایا گیا ہے، یہ متوسط طبقے کی زندگیاں مزید مشکل بنا دے گا۔ 50,000 سے 1 لاکھ ماہانہ کمانے والوں کے لیے انکم ٹیکس شرح دگنی کر دی گئی ہے۔ یعنی پہلے اگر 1 لاکھ ماہانہ کمانے والا 1,250 روپے ٹیکس ادا کر رہا تھا تو اسے اب 2,500 ادا کرنے ہوں گے۔ شاید حکومت کو اندازہ نہیں کہ توانائی کی قیمتوں سمیت مہنگائی کی لہر نے اب 1 لاکھ ماہانہ کمانے والوں کے لیے بھی مہینہ گزارنا مشکل بنا دیا ہے۔ اگر انکم ٹیکس کی شرح بڑھانا مقصود بھی تھا تو زیادہ آمدن والوں کے لیے بڑھائی جا سکتی تھی، لیکن حکومت نے تو سب کو ہی لپیٹ میں لے لیا۔ بجٹ میں 8,500 ارب کے نئے قرضے لینے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جبکہ ہم پہلے ہی اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ اس سال ہماری ٹیکس وصولی کا ہدف 12,970 ارب ہے، تو ان میں سے 9,775 ارب قرضوں اور ان پر سود کی ادائیگی کی مد میں خرچ ہونے ہیں، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ملک قرضوں کے نیچے کتنا دب چکا ہے۔ مزید قرضوں کا مطلب ہے
کہ اگلے برس ہمیں مزید سود دینا ہوگا۔ اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے تو سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافے کے علاوہ بجٹ میں کوئی نقطہ ایسا نہیں جسے حوصلہ افزا قرار دیا جا سکے اور معیشت کی بحالی کی امید پیدا ہو۔ امت ڈیجیٹل کی یہ آڈیو سٹوری آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنا پیغام ضرور درج کریں۔